کی آس کرتا ہے. اللہ سے ڈرو, باقی تمہاری مرضی ہے. لیکن ایک بات یاد رکھو کہ جو آدمی اللہ کے اولیاء محدثین یا ائمہ فقہا کو برا کہتا ہے یا برا سمجھتا ہے استغفار کرے, ورنہ اللہ کی پکڑ آ جائے گی. کیونکہ اللہ کے نبی نے اللہ نے فرمایا ہے کہ جو لوگ میرے اولیاء کے ساتھ دشمنی کرتے ہیں وہ میرے ساتھ جنگ کے لیے تیار ہو. واللہ اعلم. اللہم صلی علی سیدنا محمد.